والذين جاءوا من بعدهم اور وہ لوگ جو آئے ان کے بعد یقولون کہتے ہیں ربنا اغفر لنا ولإخواننا اے پروردگار معاف فرمایا ہمیں اور ہمارے بھائیوں کو الذين سبقونا بالإيمان وہ جو آگے نکلے ہم سے ایمان میں نے پہلے ایمان لائے وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذِينَ آمَنُوا اور نہ چھوڑے ہمارے دلوں میں کھوٹ کینہ ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے رَبَّنَا إِنَّكَ رَؤُوفُ الرَّحِيمُ بے شک پروردگار آپ نرمی کرنے والے مہربان ہیں آیت سے پتہ چلا کہ عیسیٰ علیہ ثواب ثابت ہے کیونکہ بعد والے گزرے ہوئے کے لیے دعا کرتے اور قرآن جو دعا بتائے گا اس کا فائدہ ہوگا تو معتزلہ کا مذہب غلط ہے جو کہتے ہیں کہ انسانوں کے اعمال خود ہی کام آئیں گے کوئی کسی کے لیے خیرات حسنات نہیں کر سکتا اس لیے رشید البیان میں ہے چھ خیرات ورپسی کی گی ہر مردت ورسی گی سوک چوائی نرسی گی دغا کفر تخوائی گی بعد میں علم کلام کی کتابوں میں دیکھا کہ وَعْلَمْ أَنَّ سَوَابَ أَعْمَالِ الْأَحْيَاءِ تَسِلُ إِلَى الْأَمْوَاتِ مَا أَنْكَرَ أَنْهَا إِلَّا الْمُعْتَزِلَ الْمُنْكِرِينَ بِالْآيَاتِ